ماشاءاللہ بڑا اونٹ کے کیا کہتے ہیں اسے بھائی، یہ جناب ہم جا رہے ہیں بہت خطرناک روڈ سے، روڈ تو نہیں ہے اس کو کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، بالکل چھوٹا سا راستہ، یہ موڑ، ہمارے ڈرائیور صاحب دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کیا کریں گے، کہاں جا کے ہمیں یہ گرائیں گے، ماشاء اللہ بہت زیادہ خوبصورت پھول ہیں، یہ رایا رایا اور سرسوں کا ساگ ہے، یہ کافی بڑا ہو گیا لیکن کھایا بھی آیا لیکن ادھر سے نہیں کھایا، ادھر سے کھائیں گے تو پھر چوری والا ہو جائے گا کیونکہ ہم بہت زیادہ دور ہیں، بھائی صاحب بتا رہے ہیں کہ 100 روپے کلو، جس کسی کو کھانے ہوں، یہ پٹم نارا روڈ اور پٹم نارا روڈ اور یہ آگے ہے موڑ، ولی موڑ، یہ ہے موڑ،